अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम व्यूवर्स को मेरा सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दुआए परवरदिगार आलम से अपने प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े और उनके आल के सदक़े मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स और व्यूवर्स बीमार हैं अल्लाह उन्हें सेहत अता करे, और जो किसी भी परेशानी में मुब्तला है अल्लाह उनकी परेशानियां दूर करे, उनके मुश्किलात में आसानियां पैदा करे। और मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े हमारे माली हालात, हमारी जो रोज़ी रोटी है उसमें इतना इजाफा करे, इतनी बरकत डाले कि हम अपने बुज़ुर्गों की अच्छी से अच्छी हिफाजत कर सकें। और जो लोग समझते हैं कि बेटियां बोझ हो सकती हैं तो उनको तो ख़ास तौर पर अल्लाह बहुत ज़्यादा नवाजे, बहुत ज़्यादा दौलत दे ताकि वो अपनी बेटियों की भी हिफाजत कर सकें, और हमें इतना दे कि हम अपनी औलाद की, जिनमें बेटे और बेटियां दोनों हैं, उनकी अच्छी से अच्छी परवरिश कर सकें। ठीक है जी, तो अब वीडियो का इफ्तिताह जो है शुरू करते हैं वीडियो। तो अभी जो वीडियो बना रहा हूँ वो नहायत ही अफसोसनाक जो है, मुल्क के अंदर एक मरहला आ गया है। मुल्क के अंदर एक बहुत ही अफसोसनाक मरहला है। हर आँख ही कम अज़ कम रोती होगी, जिनकी औलाद होती है वो तो कम अज़ कम रोते होंगे कि एक माँ से उसका बेटा छीन लिया गया सिर्फ सच बोलने पर। ठीक है ना, मगर ये दर्द उसी को होता है जिसकी अपनी औलाद होती है, या जिनकी औलाद बिछड़ जाती है वही इस दर्द को महसूस कर सकते हैं। जिनकी औलाद ही नहीं होती, या जिनकी औलाद उनके सीने से लगी रहती है, उनके पास 50-50 60-60 गार्ड होते हैं, वो क्या इस दर्द को महसूस करेंगे। बहरहाल उस माँ के मैं सलाम पेश करूँगा जिसका बेटा उससे छीन लिया गया सिर्फ सच और सच बोलने पर। ठीक है, वो भी दुनियावी लालच पर, कि दुनियावी चीज़ों की लालच। एक होती है ना आखरत की लालच हो तो इंसान बोलता है चल यार आखरत का इसने सोच कर कुछ किया होगा। तो यहाँ पर जो हुआ वो दुनियावी लालच पर, कुछ दिनों की जो दुनिया है, कुछ सांसों की जो ज़िंदगी है उसकी लालच पर ऐसा किया गया। एक माँ से उसका बेटा छीना गया। आज वो माँ पूरी दुनिया के सामने, पहले वो पाकिस्तानी हुकूमत के सामने हाथ जोड़कर रोती थी, फिर उसने कीनिया के दरवाजे खटखटाए, कीनिया की हुकूमत के हाथ जोड़े और रोना शुरू किया, वहाँ भी नहीं सुनवाई हुई। तो आज जो ताज़ा तरीन जो उस माँ का बयान है, उसका माँ का बयान ये है कि मुझे पाकिस्तान से और कीनिया की हुकूमतों से किसी किस्म का इंसाफ मिलने का कोई भी मुझे ना उम्मीद नहीं है। तो भाई क्या वजह है? ये तो एक छोटा सा इंसान है, मामूली सा इंसान है। इसने हक हलाल कमाने की कोशिश की, सच बोलने की कोशिश की। मैं बात कर रहा हूँ अरशद शरीफ साहब की जो शहीद कर दिए गए। तो मैं बहुत तकरीबन 2 से 3 हफ्ते तो हो गए इस वाक़ये को, सानिया को। ठीक है, वाक़या तो नहीं कहूँगा, सानिया कहूँगा, क्योंकि बहुत ही अफसोसनाक अमल था ये। तो अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। अभी तक यही हो रहा है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट यहाँ है तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट वहाँ है, तो किसी सिपाही को गोली लग गई तो किसी को गोली लग गई, तो क्यों लगी, कैसे लगी, अभी तक यही चल रहा है। तो भाई उस माँ से तो पूछो ना, जिसका जवान बेटा घर चलाने वाला, रोज़ी रोटी कमाने वाला, उसकी बीवी बेवा से तो पूछो ना उस पर क्या गुजर रही है। वो तो तड़प रहे हैं ना। पहले हमारे यहाँ पर बड़ा होता था कि जिसके साथ वाक़या होता है वो पीछे हट जाता है, ठीक है, वो केस वापस ले लेते हैं। भाई तो ये तो वापस नहीं हो रही ना, ये तो शेरनी सच्चे माँ बाप की बेटी है, उसकी अरशद शरीफ की माँ डटी हुई है ना कि मुझे इंसाफ दो। तो भाई कहाँ है इंसाफ देने वाले? अब इनका कहना ये है कि मैं अक़वाम मुत्तहिदा जाऊंगी क्योंकि मुझे पाकिस्तान और कीनिया की हुकूमतों से इंसाफ मिलने की उम्मीद नहीं है। तो भाई जब एक इतना ज़ोर पकड़ा हुआ केस जिसको सारी दुनिया देख रही है, उस केस का अभी तक कोई रिज़ल्ट नहीं आया, तो भाई यहाँ पर आम जो मेरे जैसे जो मोहताज होते हैं या मेरे जैसे जो गरीब हैं, उनके केस का क्या होगा? जिनका तो सुनने वाला कोई होता ही नहीं, पड़ोसी तक नहीं सुनते जिनकी बात। तो हमारा क्या होगा? कहाँ गया हमारा कानून? कहाँ है हमारा इंसाफ? ऐसा क्या हुआ कि वो बचपन में ना, जब मैं छोटा था सॉरी, तो 50-50 एक ड्रामा आता था। उस ड्रामे में ना तो दिखाते थे दो तीन पुलिस वाले होते हैं, ठीक है, वो हाथी को पकड़ कर लेकर जा रहे, थोड़ी देर बाद वो हाथी को लेकर वापस आते हैं। तो जैसे ही हाथी बाहर आता है ना, तो उसी वक्त हाथी चीखें मारना शुरू कर देता है कि मैं चूहिया के बच्चों का बाप हूँ, मैं चूहिया के बच्चों का बाप हूँ। तो भाई
اتنی انٹیلیجنٹ ہماری ایجنسیز ہیں، پولیس ہماری ہے، سب کچھ ہمارے پاس وی آئی پی ترین ہے. تو ایسا کیوں ہے کہ ہمارے یہاں جو ہے مائیں دوسرے ملکوں کی طرف دیکھیں، یا پھر اقوام جن کے پاس پیسہ ہے، جن کے پاس سورسز ہیں، وہ اقوام متحدہ کی طرف جائیں؟ تو ہمارے اپنے ملک میں ایسا کیوں نہیں ہو سکتا، یا ایسی کیا وجوہات ہیں جو ہمیں انصاف نہیں مل سکتا؟ لیاقت علی خان سے لے کر آج تک جتنے بھی ہمارے اچھے جو ہیں انسان تھے، جو ہمارے ملک کی شان تھے، پہچان تھے، ان میں سے آج تک کسی کا بھی قاتل کیوں نہیں مل سکا؟ ابھی تازہ ترین ہمارے یہاں کی بہترین سیاستدان بے نظیر بھٹو شہید ہے، ان کا آج تک پتہ نہیں چلا کہ کس نے ان کو شہید کیا. وہ بھی آخر کسی ماں کی بیٹی تھی نا، تو چلے ان کے لواحقین نے تو صبر کیا، کوئی بات نہیں، مگر یہ ماں تو اپنے بیٹے کے لیے بہت پریشان ہے نا، کہ اس کو کیوں شہید کیا، یا اس کے قاتلوں کا کیوں نہیں پتہ چل رہا، ان کے قاتلوں کو کیوں نہیں سزا مل رہی. تو بھائی میری التجا ہے اپنی عدالتوں سے کہ آپ بہت اچھے ہو، بہت ابھی تک جو پاکستان ہمارا چل رہا ہے وہ ہماری عدالتیں چلا رہی ہیں. تو بھائی آپ سے درخواست کرتا ہوں، میں پرزور قسم کی اپیل بھی کرتا ہوں آپ سے کہ بھائی اس ماں کو تو کم از کم انصاف دیں، تاکہ پاکستان کیا جو وقار ہے، جو معیار ہے، جو نام ہے کہ پاکستان، اس کا مطلب بہت ہی اعلیٰ ہے، تو بھائی یہ برباد نہ ہو. ٹھیک ہے، مجھے الفاظ نہیں سمجھ آ رہے کہ میں کیا بولوں، کہ جب ہمارے ملک سے کوئی باہر جا کر انصاف مانگتا ہے نا، تو ملک کا حال کیا، یعنی ملک کے بارے میں دوسری دنیا کے تاثرات کیا ہوتے ہیں، وہ آپ لوگ سمجھدار ہو، آپ خود سمجھ سکتے ہو. ٹھیک ہے نا، آپ کم از کم کوشش کریں خدا کے واسطے کہ ہمارے یہاں پر قانون جو ہے، قانون بہت ہی کیا بولوں میں، کہ قانون جو ہے بہت ہی اچھا مقام ہے قانون کا. جو ہماری عدلیہ ہے، ہماری آرم فورسز ہیں، جو لا اینڈ آرڈر مینٹینس کرنے والی فورسز ہیں، جو ادارے ہیں، وہ بہت ہی پاورفل اور بہت ہی اچھے ہیں. اس کے باوجود اگر ہم غریبوں کو یا اس ایک ماں کو جو اپنے بیٹے کے لیے انصاف مانگ رہی ہے، اس کو انصاف نہ ملے، تو بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ ایسا عمل جو نہایت ہی برا ہے وہ دہرایا جا رہا ہے، وہ کیا جا رہا ہے. لیاقت علی خان کے دور میں بھی ایسا ہی ہوا، بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید کے دور میں ایسا ہوا کہ کچھ بھی نہیں ہاتھ آیا. آج پھر وہی مقام آ گیا، وہی منزل آ گئی کہ ارشد شریف صاحب شہید جو ہیں، ان کے قاتلوں کا بھی کچھ بھی سراغ نہیں مل پا رہا ہے. تو آخر کیوں، ایسی کیا وجہ ہے؟ وہ کون سی زمین ہے جس کے اندر ان کے قاتل چلے گئے، یا پھر وہ کون سا آسمان ہے جہاں پر وہ قاتل چلے گئے؟ جبکہ آسمانوں کے بارے میں تو قرآن میں موجود ہے کہ شیطانوں کا وہاں جانا بالکل ہی بند ہے، وہاں پر موجود فرشتے ان کے اوپر آگ کے گولے برساتے ہیں. تو یعنی جو شیطان جنہوں نے یہ عمل کیا وہ اسی دنیا میں ہے، دنیا کے اوپر ہے، دنیا کے اندر ہوتے تو ان کے لیے بھی انا للہ و انا الیہ راجعون کا جو جملہ ہے وہ دہرا دیا گیا ہوتا، پوری دنیا میں پورے مسلمانوں کے منہ پر یہی ہوتا. ابھی تک کہیں سے ایسی آواز نہیں آئی انا للہ و انا الیہ راجعون کی، تو اس کا مطلب ہے وہ اسی دنیا میں زمین کے اوپر ہے، زمین کے اندر تو نہیں ہے نا. تو اب ان کو تلاش کریں، مہربانی ہوگی اس ماں کو، اس دکھی ماں کو جس کی گود اجڑی ہے، اس کو انصاف دلوائے. جو بیوہ عورت ہے، ارشد شریف کی جو بیوہ ہے، اس کو بھی کچھ سکون ملے، اس سے بھی تھوڑا سا احساس ہو کہ نہیں، اس دنیا میں، اس پاکستان میں، ہمارے پاک سرزمین میں انصاف ہے، اور یہاں کوئی تنہا نہیں، سب کے سب جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. پلیز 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 اس عورت کی، اس ماں کی آواز سنیں، اس کا تڑپ محسوس کریں. اس کے آنسوؤں کا جو ہے حساب وہ کون دے گا، ان کی بھرپائی کون کرے گا؟ یہ ہماری عدالتیں کریں گی. تو خدا کے واسطے اس ماں کو باہر نہ جانے دیں. اقوام متحدہ جائے گی تو ہمارے ملک کی بہت تذلیل ہوگی، بہت ذلت ہوگی. ایسا عمل نہ ہو کہ وہ ماں جو اپنے بیٹے کے لیے انصاف ڈھونڈ رہی ہے وہ ملک سے باہر جائے اور ہمارے ملک کے لیے ذلت کا باعث بنے. ہمارے ملک کی عدالتیں بہت اچھی ہیں، بہت ہی قابل ہمارے ججز ہیں، اس کے اندر کوئی بھی شک نہیں. گزشتہ 7 ماہ سے اگر پاکستان میں کوئی حکومت چل رہی ہے، ادارے کام کر رہے ہیں، تو وہ صرف اور صرف
ہماری عدلیہ کی مہربانی ہے جو ان کو چلا رہے ہیں، ورنہ ابھی تک تو یہ ہمارا ملک بالکل دیوالیہ، کیا دیوالیہ تو پہلے ہی ہو چکا ہے، یعنی ختم ہو چکا ہوتا، یہاں جنگل راج ہوتا۔ مگر شکر ہے اللہ کا کہ اللہ نے ہمیں بہت ہی قابل اور ہونہار اور ہوشیار قسم کے ججز دیے ہیں، تو انہی ججز سے میری درخواست ہے کہ برائے مہربانی اس ماں کا جو زخم ہے اس کے اوپر بہت زیادہ نہ صحیح کچھ کسی حد تک جو ہے ان کے اوپر مرہم پٹی کریں، ان کا مداوع کریں، انہیں احساس دلائیں کہ وہ اکیلی نہیں ہے، کیونکہ ماؤں کی بد دعائیں عرش ہلا دیتی ہیں۔ تو خدا کے لیے ایسا نہ ہو کہ یہ ماں بھی ہمارے ملک کے لیے بد دعائیں کرے اور ہمارا ملک بالکل ہی تباہ ہو جائے اور اس کا نقشے پر سے نام ختم ہو جائے۔ تو یہی آخر میں دعا کریں گے کہ پروردگار عالم اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے آل کے صدقے پروردگار میرے تمام ویورز اور سبسکرائبرز کو اپنے امان میں رکھے، جو بیمار ہیں اللہ ان کو صحت عطا کرے، اور جو کسی بھی مسئلے میں مبتلا ہیں اللہ ان کے مسائل میں آسانی کرے، اور جو ان کی زندگی کے معاملات میں خرابی ہیں اللہ انہیں بہتر کرے، اور عرش شریف کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان کی ماں کو صبر عطا کرے اور انصاف دلوائے، ہمارے ہی ملک میں انہیں باہر کسی ملک جانے کی ضرورت نہ پڑے، اور ان کی جو بیوہ ہیں اللہ ان کو صبر عطا کرے، اور ہمارے رزق میں اور ہمارے کاروبار میں ہماری روزی روٹی میں اتنا اضافہ کرے، اتنی برکت ڈالے کہ ہم اپنے بزرگوں کی اچھی طرح سے حفاظت اور دیکھ بھال کر سکیں، اور ہمارے جو اولاد ہے، ہماری جو آنے والی نسل ہے، ہمارے جو بچے ہیں، ہم ان کی اچھی سے اچھی پرورش کر سکیں تاکہ وہ قابل انسان بن کر دنیا کے سامنے آئے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔